Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to the 7th lecture of Constitutional Law 2. Constitutional Law 2 के 7वें लेक्चर में खुश आमदीद। आज का हमारा लेक्चर है Powers and Functions of the President under Constitution of Pakistan 1973। आज हम बात करेंगे आईनी पाकिस्तान 1973 की रूह से सदर पाकिस्तान की इख्तियारात क्या हैं और उसे कौन कौन से काम अंजाम देने होते हैं। तो सबसे पहले तारुफ हो जाए। प्रेसिडेंट जो होता है वो हेड ऑफ स्टेट होता है, यानी जो ममलिकत है उसका सरबराह होता है। रन्स द बिजनेस ऑफ स्टेट थ्रू प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर यानी वज़ीर आज़म के ज़रिए वो मुल्की उमूर चलाता है। और इसके अलावा प्रेसिडेंट इज़ साइन ऑफ यूनिटी ऑफ द फेडरेशन। मतलब ये कि सदर ममलिकत जो है वो फेडरेटिंग यूनिट्स यानी जो मुल्क की अज्जा हैं, जितने भी सूबे हैं, उन सब की इत्तेहाद की अलामत सदर को ही समझा जाता है। सवाल पैदा होता है कि सदर की आईनी हैसियत क्या होती है। तो सदर कॉन्स्टिट्यूशनल हेड ऑफ स्टेट होता है। कॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर्स दैट द प्रेसिडेंट शैल एक्ट अपॉन द एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर। आईनी पाकिस्तान 1973 इस बात की वजाहत और सराहत करता है कि जो प्रेसिडेंट होगा वो प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर अमल करेगा। आते हैं अपनी असल टॉपिक की तरफ कि प्रेसिडेंट की पावर्स और फंक्शंस क्या होते हैं। तो प्रेसिडेंट की जो पावर्स हैं, जो फंक्शंस है, वो कैन बी डिवाइडेड अंडर 5 हेडिंग्स। प्रेसिडेंट की पावर्स और फंक्शंस को हम 5 हेडिंग के अंडर तकसीम कर सकते हैं। नंबर 1 लेजिस्लेटिव पावर्स, नंबर 2 एग्जीक्यूटिव पावर्स, नंबर 3 मिलिट्री पावर्स, नंबर 4 जुडिशियल पावर्स और नंबर 5 फॉरेन अफेयर्स। तो आइए इन सब पर मुख्तसरन बात कर लेते हैं अलग अलग। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे लेजिस्लेटिव पावर्स ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। आईनी पाकिस्तान की रूह से सदर पाकिस्तान को ये इख्तियार हासिल है कि वो समन बोथ हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट जॉइंट मीटिंग ऑन डिज़ायर्ड टाइम एंड प्लेस, यानी जिस जगह और जिस टाइम जिस वक्त सदर पाकिस्तान मुनासिब समझे वो दोनों हाउसेस, अपर हाउस और लोअर हाउस यानी सेनेट और नेशनल असेंबली, उनकी जॉइंट मीटिंग, जॉइंट सिटिंग वो बुला सकता है। इसके बाद प्रेसिडेंट हैज़ राइट टू एड्रेस द पार्लियामेंट। सदर पाकिस्तान को ये हक हासिल है कि वो पार्लियामेंट से खिताब कर सके। इसके अलावा प्रेसिडेंट कैन डिसॉल्व नेशनल असेंबली इफ़ एडवाइज्ड बाय द प्राइम मिनिस्टर। सदर पाकिस्तान वज़ीर आज़म की हिदायत पर पाकिस्तान की कौमी असम्बली तहलील करने की पावर रखता है। यानी अगर वज़ीर आज़म उसे हिदायत कर दे कि कौमी असम्बली यानी नेशनल असम्बली को तहलील कर लें, तो सदर पाकिस्तान को ये इख्तियार पर हासिल होगा कि वो कौमी असम्बली को तहलील करने के ऑर्डर्स जारी कर लें। नेक्स्ट जो है वो है अपॉइंटमेंट ऑफ केयर टेकर कैबिनेट। यानी सदर पाकिस्तान को ये इख्तियार हासिल है, उसकी पावर है, उसकी अथॉरिटी है कि वो निगरान काबीना की अपॉइंटमेंट कर ले। इसके अलावा अहम कौमी मामलात पर रेफरेंडम कराने का इख्तियार भी सदर को हासिल है। आइन की रूह से द प्रेसिडेंट कैन होल्ड रेफरेंडम ऑन इम्पॉर्टेंट नेशनल इशूज़। मुल्क में अगर कोई अहम मामला पेश आ जाए तो उसके फौरी हल के लिए सदर पाकिस्तान को आईनी पाकिस्तान की रूह से ये इख्तियार हासिल है कि वो उस मामले पर रेफरेंडम कराए, अवामी राय ले लें। अब चलते हैं नेक्स्ट हेडिंग की तरफ। नंबर 2 एग्जीक्यूटिव पावर्स। सदर पाकिस्तान के पास कुछ एग्जीक्यूटिव इख्तियारात भी हैं, जैसे कि द प्रेसिडेंट कैन प्रोक्लेम इमरजेंसी इन द कंट्री और अ पार्ट ऑफ इट एज एंड व्हेन नीडेड। सदर पाकिस्तान को ये इख्तियार हासिल है कि वो सारे मुल्क में या मुल्क के किसी हिस्से में, किसी सूबे में जब और जैसे ज़रूरत वो महसूस कर ले इमरजेंसी नाफिज कर सकता है। इसके अलावा गवर्नर्स की जो अपॉइंटमेंट है, अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर्स, मुख्तलिफ़ सूबों में गवर्नर की अपॉइंटमेंट, उसका भी इख्तियार सदर के पास है।
اس کے علاوہ اپائنٹمنٹ آف اٹارنی جنرل، یہ اختیار بھی صدر پاکستان کو حاصل ہے کہ وہ اٹارنی جنرل کو اپائنٹ کر لے۔ ان کے علاوہ ممبرس آف نیشنل فائنینس کمیشن، ان کی اپائنٹمنٹ، اسلامک آئیڈیالوجی کونسل، ان کے جو ممبرس ہیں ان کی اپائنٹمنٹ، ساتھ ساتھ ممبرس آف کامن انٹرسٹ کی اپائنٹمنٹ، ان کے علاوہ ممبرس آف نیشنل اکنامک کونسل اور چیف الیکشن کمشنر کی اپائنٹمنٹ، یہ ساری کی ساری صدر پاکستان کی اختیارات اور امور میں شامل ہیں۔ اب بڑھتے ہیں تیسرے ہیڈنگ کی طرف، یعنی ملٹری پاورز۔ صدر پاکستان کو جو ملٹری اختیارات یا جو ملٹری امور حاصل ہیں، ملٹری امور جو اسے سر انجام دینے ہوتے ہیں، ان کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ ملٹری پاورز اینڈ فنکشن آف پریزیڈنٹ میں سے ایک ڈکلیریشن آف وار ڈیورنگ ایمرجنسی ہے، یعنی کسی ایمرجنسی کی صورت میں وار کی ڈکلیریشن کرنا۔ اس کے بعد سیٹلمنٹ آف پیس، مطلب یہ کہ امن کی فضا کو واپس لانا، امن کی فضا کو برقرار رکھنا، یہ بھی پریزیڈنٹ کی پاور اینڈ فنکشنز میں ہے۔ نیکسٹ جو ہے وہ اپائنٹمنٹ آف سی او اے ایفس، یعنی چیف آف آرمڈ فورسز۔ تینوں افواج، بری، بحری اور فضائیہ، ان کے جو چیف ہے ان کی اپائنٹمنٹ پریزیڈنٹ ہی کرتا ہے۔ نیکسٹ، سینڈ آرمی ٹو ادر کنٹریز، دوسرے ممالک میں اقوام متحدہ یا دیگر ملٹری جو ٹائز ہوتے ہیں ان کی بنیاد پر فوج بھیجنا بھی پریزیڈنٹ کی امور میں شامل ہے۔ نیکسٹ ہم بڑھتے ہیں چوتھے ہیڈنگ کی طرف، یعنی پریزیڈنٹ کی جو جوڈیشیل پاورز اینڈ فنکشنز ہیں ان کی طرف پڑھتے ہیں۔ تو ان میں صدر پاکستان کو کچھ اپائنٹمنٹ کرنے ہوتے ہیں، مثلاً اپائنٹمنٹ آف چیف جسٹس آف پاکستان، اپائنٹمنٹ آف ججز ان سپریم کورٹ۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی جو اپائنٹمنٹ ہوتی ہے اور سپریم کورٹ میں جتنے بھی ججز ہوتے ہیں ان سب کی اپائنٹمنٹ صدر پاکستان کی اپروول سے ہی ہوتی ہے۔ ان کے علاوہ اپائنٹمنٹ آف چیف جج اینڈ ایچ جج ان ہائی کورٹس، صوبوں کے جو ہائی کورٹس ہیں یا وفاق میں جو ہائی کورٹ ہے ان میں جو چیف جج ہوتا ہے یا جتنے بھی دیگر جج ہوتے ہیں ان کی اپائنٹمنٹ بھی پریزیڈنٹ کی پاورز اینڈ فنکشن میں شامل ہے۔ ان کے علاوہ اپائنٹمنٹ آف ایڈیشنل جج آف ہائی کورٹ، اس کی اپائنٹمنٹ بھی پریزیڈنٹ کی ڈیوٹیز میں شامل ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دا پریزیڈنٹ اپرووز دا سیلریز آف ججز، ججز کو جو سیلری دینی ہوتی ہے اس کی اپروول بھی پریزیڈنٹ کی ڈیوٹیز میں شامل ہیں۔ ججز کا جو تبادلہ ہوتا ہے، ٹرانسفر آف ججز، وہ بھی پریزیڈنٹ ہی کرتا ہے۔ اور ان کے علاوہ گرانٹنگ پارڈن اور ریڈیوس پنشمنٹ، اگر کسی مجرم کو عدالت عظمیٰ سخت سزا سنائے تو سب سے آخر میں پریزیڈنٹ کے پاس رحم کی اپیل کر سکتا ہے، اور پریزیڈنٹ کو یہ اختیار حاصل ہے کہ سچویشنز کو دیکھ کے اس کی سزا معاف کر لیں یا پھر اس میں کمی کر لیں۔ نیکسٹ بڑھتے ہیں پانچویں ہیڈنگ کی طرف جو ہے فورن افیئر سے متعلق۔ پریزیڈنٹ کی ڈیوٹیز، پاورز اور فنکشنز میں یہ شامل ہیں: نمبر 1، سیٹلمنٹ آف میٹرز ود ادر کنٹریز، دنیا کی جتنی بھی ممالک ہیں، چونکہ دنیا ایک گلوبل ویلیج بن چکی ہے تو ان کے ساتھ مختلف امور کو طے کرنا، مختلف معاملات کو طے کرنا، یہ صدر کی ڈیوٹیز یعنی فنکشنز میں شامل ہیں۔ اس کے ساتھ نمبر 2، اپائنٹمنٹ آف ریپرزینٹیٹیو ان یو این، اقوام متحدہ میں مملکت اسلامی جمہوریہ پاکستان کی طرف سے اپنا ریپرزینٹیٹیو بھیج دینا، اس کی اپائنٹمنٹ کرنا، یہ بھی صدر کی پاورز اور فنکشنز میں شامل ہے۔ اس کے بعد نمبر 3، اپائنٹمنٹ آف ایمبیسیڈرز، جن ممالک کے ساتھ پاکستان کے سفارتی تعلقات ہیں ان ممالک میں ایمبیسیڈرز کی تعیناتی، یہ صدر مملکت کی پاورز اینڈ فنکشنز میں شامل ہے۔ اس سارے لیکچر سے، اس سارے بحث سے ہم یہ کنکلوژنز لے سکتے ہیں کہ پریزیڈنٹ از دا ہیڈ آف اسٹیٹ، پریزیڈنٹ از اے سائن آف یونٹی آف فیڈریشن، پریزیڈنٹ از الیکٹڈ بائی الیکٹورل کالج،
The President can dissolve National Assembly of Pakistan. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہوگی، تو پلیز چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔